جو شخص توبہ کی طرف متوجہ نہیں ہوتا ہے اس کے گناہ بہت بڑھ جاتے ہیں، استغفار گناہوں کو مٹا دیتی ہے اور گناہ پر اڑے رہنا بدکاروں کی خصلت ہے۔ توبہ دلوں کو پاک کرتی اور گناہوں کو دھو دیتی ہے، استغفار گناہوں کی دوا ہے اور تواضع شرافت کی زکات ہے۔ اپنے قصور کا اقرار کرنا مجرم کے لیے بہت اچھا سفارشی ہے۔ سچے دل سے توبہ کرنے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور نیک نیتی سے ثواب ملتا ہے۔